बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे व्यूअर्स, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल और करम से आप भी सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए और आपको अपने बच्चों पे सलामती दे और आपको अपने बच्चों की खुशियाँ देखनी नसीब करे। आमीन सुम्मा। प्यारे व्यूअर्स, मेरा चैनल है माजी अरफन मौला, उसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक जल्द अज जल्द पहुंच सके। तो प्यारे व्यूअर्स, मैं सब आज कुछ मेरी तबीयत डाउन है, तो आज मेरा कुछ बनाने को नहीं दिल किया, लिखने को नहीं दिल किया। कुछ मेरी तबीयत डाउन है क्योंकि बीपी की जो पेशेंट हूँ, फिर जो नए व्यूअर्स हैं मैं उनको भी ये बताना चाहती हूँ कि मैं बीपी की और शुगर की पेशेंट हूँ और कमर में मेरी में मसला है, जिस वजह से मैं इस बेड पे बैठ के ज़्यादा अपनी जो वीडियो है अपलोड करती हूँ। तो आज तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, बीपी हुआ था रात के। अब मैं उठी हूँ, मैंने देखिए रात के 8 बजे अब मेरी बेटी ने कुछ पानी शानी पिए, ठंडा कुछ पिए, आपकी तबीयत नहीं ठीक। तो अब मैं उठी हूँ, मुँह हाथ धोया, मैं बैठी हूँ। तो आज मेरा उठने को दिल नहीं कर रहा था। मैंने कहा चले, इससे पहले भी मैं व्यूअर्स आपके साथ 40 साल पुरानी पुरानी बातें शेयर की, पुराने कपड़े शेयर किए। पहले फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ये यूट्यूब चैनल को मतलब कि बहुत अप्रिशिएट करती हूँ कि जिन्होंने ये चैनल बना के हम जैसे जो जो बिल्कुल नामालूम, मतलब इन चीज़ों से नामालूम थे, बिल्कुल किसी चीज़ का पता नहीं था, उन्होंने उनको भी सामने लाने की कोशिश की है। हर बंदे हर वो अपनी बीती भी सुनते हैं, लिखाई भी, पढ़ाई भी, कढ़ाई भी, हर चीज़ का और कुकिंग भी, हर चीज़ का उन्होंने हर बंदे को फैसिलिटी दी है। 2 माह पहले मुझे नहीं पता था कि यूट्यूब क्या है, तो बस टीवी में थोड़ा सा देख लेती थी, कोई खबरें, कोई थोड़ा सा मज़ाहिया प्रोग्राम। लेकिन अब तो मैंने, यकीन करें आप, मैंने बिल्कुल टीवी तो बिल्कुल बंद कर दिया और इतना मुझे यूट्यूब से प्यार हो गया ना, मैं कहती हूँ कि मैं अपनी हर चीज़ अपलोड करूँ, मैं दिखाऊँ और मुझे इतनी दिल से खुशी है कि मैं वाकई ये मैं हकीकत है कि मैं हर चीज़ अपनी सबके सामने पेश कर रही हूँ। कमर की वजह से मैं लेटी रहती थी, लेकिन अब जब से मैंने चैनल बनाया तो मैं तो भाग भाग के मैं कहती हूँ मैं किचन में, मुझे ले जाओ, पकड़ के ले जाओ, मुझे किचन में बिठाओ, मैं पकाती हूँ, मैं सारा कुछ करती हूँ, मुझे इतना शौक पैदा हो गया है। तो मैं तो सलूट करती हूँ, यूट्यूब को सलूट करती हूँ। वीवर शेयर करने लगी हूँ कुछ, लेकिन मैं सबके लिए दुआ करती हूँ कि या अल्लाह पाक सब जो यूट्यूबर हैं सबको या अल्लाह पाक कामयाबी अता फरमा। हर बंदा मेहनत कर रहा है, मेहनत के बगैर तो कुछ भी हासिल नहीं होता। तो इसलिए अल्लाह पाक सबको कामयाबी अता फरमाए और मुझे भी कामयाब। आज मैं आपको अपने बचपन की एक हंसी वाली बात है, मैंने कहा चले आज बेड पे बैठ के वही सुना दो। जैसे जैसे मैंने बताया था कि मुझे कोई याद आएगी बात तो बताऊंगी। बस अब मैं नानी हूँ और मेरे बच्चों की भी नानी थी और हमारी जो नानी थी ना, ये वो वाक्या है ये वो वाक्या है कि जाहिर है कि छुट्टियों में जो बच्चे नानी के घर पे तो जाते ही होते हैं, तो कहीं खुशकिस्मती से मैं भी अपनी नानी अम्मा के घर आई हुई थी। तो उस वक्त जिस वक्त की मैं बात करी, मैं तकरीबन 5वीं 6वीं में थी। तो वैसे ही खेलना दौड़ना, तो मेरी नानों को हम बेजी कहते थे। तो उस वक्त जो था ना, वो डालडा घी, वो कोई लोग जो इस्तेमाल करते थे वो चोरी छुपे करते थे, क्योंकि उस वक्त देसी घी चलते थे और वो बड़ा बुरा समझते थे जो डालडा घी इस्तेमाल करता था। तो कहीं मेरी बेजी को ज़रूरत पड़ गई डालडे घी की, शायद पकोड़े बनाने थे या क्या था। उन्होंने मुझे कहा कि जाओ तुम ना जाके ना, परचून की फलां दुकान है, और उस दुकान वाले का नाम भी मुझे याद है, उसका नाम था मीरा। उन्होंने कहा जाके मीरे से ना 2.5 किलो का डब्बा लेके आओ। तो वीवर्स, उन्होंने 2.5 किलो के डब्बे के लिए मेरी नानों ने बेजी ने इतना बड़ा थैला कपड़े का बना के रखा हुआ था और मुझे कहती है कि इसमें रख के अच्छी तरह से ऊपर से पकड़ के और दौड़ी जाओ और दौड़ के लेके आ जाओ, किसी को ना पता चले। तो मैंने कहा ठीक है बेजी। तो वीवर, मैं थोड़ी सी शरारती थी, हर काम में उलझ जाती थी, हर जगह पे चली जाती थी, कहीं फौतगी होती थी तो घर वालों से पहले मैं जनाजे के पास खड़ी होती थी, कुछ शादी होती थी तो मैं भाग के बारात के अंदर
یعنی کہ مجھے اپنے یہ سارے واقعی یاد ہیں. تو اس کے بعد نا میری نانا نے جب کہا تو میں جب جا رہی تھی تو کبھی میں دائیں گھر کی بیل دیتی تو بائیں طرف ہو جاتی تھی, بائیں طرف کی دیتی تھی تو دائیں. یہ بھول گئی کہ نانوں نے کیا کہا ہوا ہے کہ بھی جلدی آنا. خیر میں چلی گئی, واپسی پہ بھی اسی طرح آئی. جب میں بالکل گھر کے قریب پہنچی ہوں نا گلی کے موڑ پہ, تو مجھے تو یاد آ گیا, او بیجی نے تو کہا تھا کہ جلدی جانا اور جلدی آنا, کسی کو پتہ نہ چلے کہ تم ڈالڈا گھی لے کے آئی ہو. تو میں نے وہاں سے دوڑ لگائی جہاں سے لگانی نہیں. میں جو دوڑی ہوں میں نے ٹھوکر کھائی اور میں اتنی بری طرح وہ گلی میں گری ہوں نا کہ میری چیخیں نکل گئی, میرے گھٹنے رگڑے گئے. تو اتنی دیر میں جو راہگیر سائیکل والے تھے, موٹر سائیکل والے گزر رہے تھے, وہ رک گئے مجھے اٹھانے کے لیے. تو ابھی بس سب سے بڑی ہنسی والی بات یہ تھی کہ جس ڈبے کو چھپایا ہوا تھا وہ ڈبہ سرے عام پڑا ہوا تھا سڑک کے گلی میں. تو میری ادھر سے سامنے والی ہمارے گھر کے ساتھ والی عورت بھی باہر ایک دم نکلی کہ باہر اس طرح شور کیوں ہو رہا ہے, یہ کون رو رہا ہے, کیا ہوا ہے, کوئی موٹر سائیکل کے نیچے کوئی بچہ آ گیا. جب وہ نکلی ہے اس نے دیکھا یہ تو ہماری پڑوسن کی نواسی ہے. تو وہ گئی میری نانی اماں کو کہتی ہے, بیجی تہاڈی دوتری باہر ڈگی تے ذرا سنبھالو بڑی سٹ لگی ہے. تو میری نانو جب باہر آئی ہیں نا تو میری نانو نے میرے سے پہلے نا وہ گھی کا ڈبہ دیکھا جو گلی میں پڑا ہوا تھا. پتہ نہیں پھر میری نانو تو آئی, مجھے بازو سے پہلے انہوں نے گھی کا ڈبہ اٹھایا, وہ جلدی سے جا کے اندر رکھ دیا جیسے کسی نے دیکھا ہی نہیں. تو پھر وہ مجھے لے کے گئی. میں بڑا ڈر کے بھاگ رہی تھی گھر. میری نانوں نے پھر وہ پتہ ہی ہے جو نانی ہے پھر غصے میں آ کے کرتی ہے. پھر نانوں میری نے مجھے پہلے تو میری خوب پٹائی کی کہ آج تو ہمارا سب کو پتہ چل گیا, ہم نے ڈالڈا گھی منگوایا. تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ نانی تھی کہ ہمیشہ بڑوں کا کہنا ماننا چاہیے, بچوں کے لیے ہے کہ کبھی بھی ایسی غلطی نہ کرے کہ جس سے خود کو نقصان ہو. لیکن نافرمانی نہیں کرنی چاہیے کیونکہ نافرمانی سے کچھ نہ کچھ نقصان ضرور ہوتا ہے. تو اس لیے پیارے بچوں کے لیے بھی ہے کہ میری سبق آموز کہانی. اور تھوڑی سی میں نے کہا تھوڑی سی ریلیکس ہو جاؤ, چلے ہنس بھی لو. تو اب میں آپ کو اپنے اسکول کے زمانے میں لے جاتی ہوں کیونکہ مجھے یاد ہے تو مجھے جب دوبارہ میں اپنے ان باتوں کو سوچتی ہوں تو میں خود بخود ہنسی آ جاتی ہے. تو استاد ہی ہوتے ہیں, تو آج کل کے تو بچے بالکل آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں. آنکھیں تو بہت زیادہ ہے سنانے کو, لیکن یہ ویڈیو اتنی لمبی ہو جانی ہے. میں 10th کلاس میں تھی, میں نا وہ لیسن اس کو رپیٹ کر رہی ہوں. تو اتنی دیر میں ہماری جو میڈم تھی نا آفس میں بیٹھی تھی, اس نے کہا کہ آفس کے ساتھ والے کمرے میں اس قدر شور ہو رہا, 10th کلاس ہے. وہ آئی ایک دم انٹر ہوئی ہیں. جب وہ انٹر ہوئی ہے نا تو ساری کلاس شور کر رہی تھی, صرف میں کتاب کھول کے بیٹھی ہوئی آرام سے اپنی بک پڑھ رہی ہوں, دیکھ رہی ہوں. تو انہوں نے کیا کہا کہ ساری کلاس کھڑی ہو جائے. اور یہ لڑکی مجھے کہا کہ اس مسز درانی نے نا شمالی عرفان مولا کو کہا کہ سب لڑکیوں کو یہاں تم نے کھڑے ہو کے چپ کرانا ہے, کسی کی آواز نہ نکلے. جس کی آواز نکلی نا آپ نے اس پہ نا کاپی پہ لکھتے جانے نام مجھے دے کے آنے. یہ کہہ کے مسز درانی تو چلی گئی. میں نے چپ کرانا شروع کیا تو اس میں نا میرا اپنا شور زیادہ شروع ہو گیا. لڑکیاں بولے نا تو میں نے کہا چپ کرو. میں نے زور زور سے بولنا شروع کر دیا ان کو چپ کرانے کے لیے. تو میڈم سمجھی, پھر اندر شور شروع ہو گیا کہ یہ لڑکی کے پتہ نہیں کنٹرول میں نہیں ہوئے بچے. جب ایک دم اس نے پھر حملہ کیا نا, اس نے تو حملہ ایسے کیا جیسے یہ بھیڑ نہیں کرتی ہے, ایک دم اس طرح حملہ کیا. اچھا یہ شور کون کر رہا تھا؟ یہ ماجی عرفان مولا کر رہی تھی. تو میڈم نے کہا سب لڑکیاں کھڑی تھی, کھڑا کیا سب لڑکیوں کو. تو میڈم نے کہا کہ ساری لڑکیاں بیٹھ جائیں اور یہ ماجی عرفان مولا ذرا باہر آ جائے. تو آپ یقین کریں کہ مجھے وہ سزا ابھی تک یاد ہے. انہوں نے آفس کے باہر مجھے 1 ہفتہ کھڑے رکھا کہ تمہیں میں نے ہولڈ دیا تھا اور تم نے شور کیا پورا ہفتہ. اور تو میں دیوار کی طرف منہ کر کے کھڑی رہتی تھی کہ ٹیچر گزرتی تھی. میں نے جو اپنی کلاسز نہیں مجھے اس نے لینے دی, وہ پھر مجھے 1 ہفتے بعد انہوں نے خود معافی دی تھی مسز درانی نے. تو اینڈ پہ اسٹوری کا مورل یہ ہے کہ چور مچائے شور. تو وہی ہو گیا
کہ چور وہ تھے، شور میں نے مچانے شروع کیا تو میں ہی پکڑی گئی. تو چلے یہ تو ہنسی والی دو جو نئے ویورز ہیں وہ میری ویڈیو دیکھیں. پلیز میری جو ویڈیو ہے اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اس میں ضرور کمنٹس کیجئے کہ میں نے 50 سال پرانی باتیں آپ کو سنائی ہیں، کسی آبیتیوں کو آپ نے انجوائے کیا. کہ چلیں میری طرف سے خدا حافظ، السلام علیکم.